अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, 2020 गुजर चुका है, 2021 का आगाज़ हो चुका है। आज हम बात करेंगे ख़ास तौर पर कि अरब वर्ल्ड में 2020 में क्या होता रहा और आगे जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनको समझने के लिए भी ज़रूरी है कि थोड़ा बैकग्राउंड का पता हो, ताकि जो आने वाले वाक़यात हैं या अभी वो वाक़यात नहीं हुए उनकी हैपनिंग से पहले उनके बारे में प्रेडिक्ट किया जा सके, उसके बारे में अंदाज़ा लगाया जा सके। तो आज की वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे कि 2020 जो था उसका आगाज़ कैसे हुआ। 2020 का आगाज़ इस तरह से होता है कि ईरान के अंदर कासिम सुलेमानी जो हैं उनको कत्ल कर दिया जाता है और ये इतना बड़ा ब्लो था कि पूरा साल तमाम तर चीज़ें जो हैं वो ईरान के इर्द गिर्द ही घूमती रहीं और इसके अलावा भी और भी बहुत सारी हैपनिंग हुई हैं, उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। कासिम सुलेमानी का कत्ल हुआ और उसके बाद फिर अमेरिका के ऊपर इल्ज़ाम लगाया ईरान ने और साथ में जो अरब वर्ल्ड है उनके साथ मामलात मज़ीद ख़राब होते गए। उसके ऊपर रिटेलिएट करने की कोशिश की गई ईरान की जानिब से, लेकिन उस तरह डैमेज नहीं किया जितना बड़ा डैमेज कासिम सुलेमानी की शक्ल में ईरान को मिला था। इसके अलावा जिसने पूरी मुस्लिम उम्मा को जिस चीज़ ने हलाक कर रखा और मामलात इंतहाई ख़राब हुए और अरबों का ख़ास तौर पर जो रोल था इस तमाम तर सूरत हाल में वो सामने आ सका, वो था फ्रांस में जब गुस्ताखाना खाके और इसके अलावा गुस्ताखी का जो बड़ा वाक़या पेश आया और उसके ऊपर तुर्की की जानिब से वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, फ्रेंच प्रोडक्ट्स के बाइकआउट का ऐलान किया गया। तो इसके ऊपर जो एक ऐसे कह लें कि मुबहम किस्म का एक स्टांस अपनाया गया और साथ में मुसलमानों के साथ खड़े होने की बजाय और मुसलमानों को लीड करने की बजाय सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक जो हैं वो साथ जाकर खड़े हो गए फ्रांस के, जिससे काफ़ी मुसलमानों के दिलों को तकलीफ़ भी हुई और इसके ऊपर एक तरह से सऊदी अरब का और यूएई का जो रोल था वो खुलकर सामने आ गया कि आने वाले वक्त में वो क्या करने जा रहे हैं और उनकी पॉलिसीज़ जो हैं वो क्या होंगी। इसके ऊपर तुर्की के साथ काफ़ी टसल चलती रही और मुस्लिम ममालिक जो हैं उनके साथ भी आपस में इवन के वहाँ के जो शहरी हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा नाला नज़र आए। इसके अलावा अहम जो पेशरफ्त हुई कि जब ये तमाम तर सूरत हाल होती है तो OIC से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो इसमें लीड करेगा, लेकिन नहीं किया गया। तो उसके बाद फिर यह है कि पाकिस्तान की जानिब से जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया तुर्की के साथ मिलकर, ये दो ममालिक थे जिन्होंने लीड किया इस तमाम तर ड्राइव को और ये दो ममालिक ही थे पूरी मुस्लिम उम्मा में जिनकी जानिब से इनकी पार्लियामेंट्स में करारदादें मंजूर की गई और मुज़म्मती करारदादें मंजूर की गई इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर। तो पाकिस्तान के और सऊदी अरब के हालात भी थोड़े से बल्कि काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गए और इसके ऊपर शाह महमूद कुरैशी ने भी बयान जारी किया कि हमारा जो मसला है अगस्त में जो आर्टिकल रिवोक किया गया मोदी की जानिब से, उसके ऊपर हमारे मौक़िफ़ की हमायत के लिए आप OIC का हंगामी इजलास, स्पेशल इजलास तलब करें, जिसके ऊपर सऊदी अरब की जानिब से इनकार किया गया और इवन के UAE ने एक तो उल्टा पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हमायत न की बल्कि ये किया कि वहाँ पर मोदी को बुलाकर अपना सबसे बड़ा अवार्ड जो था वो भी उसको दिया। तो इसके बाद से फिर शाह महमूद कुरैशी ने इसके ऊपर काफ़ी सख्त बयान दिया, जिसके बाद से हालात मज़ीद ख़राब होना शुरू हो गए जो कि अभी तक ख़राब हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात की ख़राबी की एक जो रीज़न थी वो ये भी था कि इज़राइल के साथ आगे मामलात जाकर ठीक करने की कोशिश की जा रही थी। तो इसके ऊपर पाकिस्तान को भी बीच में इन्वॉल्व करने की कोशिश की गई और प्रेशर डाला जाने लगा कि आप भी हमारे साथ मिलकर इज़राइल को तस्लीम करें। तो इस चीज़ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गहमा गहमी भी हमें देखने को मिली और नेतन्याहू की जानिब से जो सऊदी अरब का दौरा किया गया और खुफिया दौरा था जो कि इजरायली मीडिया ने ही इसको रिपोर्ट किया और बाद में सारी दुनिया को पता लगा। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। इसमें MBS के साथ न्योम सिटी में इनकी जानिब से मुलाकात की गई और आगे जो लाहे अमल है उसके ऊपर बात की गई, किस तरीके से दीगर जो अरब ममालिक हैं उनको अपने साथ मिलाकर सऊदी अरब के साथ पीस डील्स जो हैं वो साइन करनी है। और इसमें फिर ये हुआ कि अभी तक जो सूरत हाल है 14 अगस्त को UAE की जानिब से तस्लीम किया गया, उसके बाद बहरीन आया, उसके बाद सूडान आया, उसके बाद मराकेश और अभी लुबनान की भी बात की जा रही है कि वो भी हो सकता है इन्हीं दिनों में तस्लीम कर ले।
تو یہ تھا۔ اس کے علاوہ عرب پیس ڈیل میں دیگر جتنے ممالک تھے ان کو بھی شامل کرنے کی کوشش کی گئی۔ دوسرا یہ تھا کہ اس تمام تر سینیریو میں عراق کی جو پہلے پریزنس تھی، جو پہلے اس کے جیوگرافیکلی ایک اہمیت تھی، وہ دوبارہ اس کو ملنا شروع ہو گئی۔ عراق کے ساتھ 20 سے 30 سال کے بعد، if I am right، 30 سال کے بعد فرسٹ ٹائم جو ہے وہ بارڈر کھولے گئے سعودی عرب کی جانب سے عراق کے ساتھ، اور گڈز کی ٹرانسپورٹ اور دیگر معاملات کے اوپر بات چیت کی گئی۔ دوسرا یہ تھا کہ ایران نے بھی ایران کی آلریڈی پریزنس بہت سٹرونگ ہے عراق کے اندر، تو اس نے اس کے اوپر مزید کام کرنا شروع کیا۔ دوسرا یہ ہوا کہ ابھی حال ہی میں جو عراقی پریزیڈنٹ ہیں ان کی جانب سے ملاقات کی گئی ہے رجب طیب اردگان سے، اور وہاں پر جو کرد ہیں، عراقی کرد اور سیرین کرد جو ہیں، ان کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، کس طریقے سے ان کی جو موومنٹ ہے ان کو دبانا ہے یا ان کے خلاف کارروائیاں کرنی ہیں، تو اس کے اوپر بھی ایک اہم پیش رفت دیکھنے کو ملی۔ اور آپ دیکھیں گے کہ ایران کا یہ معاملہ ایک مرتبہ سیٹل ہو جاتا ہے، اگر یہاں پر یہ خرابی کی طرف نہ گیا تو عراق ایک مرکز بنے گا جہاں پر تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ہوتی آپ کو نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ جو بڑی چیز جس نے تمام جو لوگ تھے ان کو ہلا کر رکھ دیا وہ یہ تھا کہ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں بڑا دھماکہ ہوتا ہے، جس میں کافی بڑے لیول کے اوپر کیجویلٹیز بھی ہوتی ہیں، اور انفراسٹرکچر جو ہے وہ تقریباً جو ہے آدھے سے زیادہ شہر جو ہے اس سے اثر پڑتا ہے اس کے اوپر، اور تمام تر جو ہے یہ علاقہ جو ایک کوسٹل ایریا تھا، جو بیروت کی بندرگاہ تھی، وہ تمام تر جو ہے وہ تباہ ہو گئی۔ اور اس کا انداز آپ لیں، اور اس کے ویڈیو ریکارڈ بھی، ویڈیوز کے اوپر بھی عام لوگوں نے اس ساری صورتحال کو ریکارڈ بھی کیا، جو کہ ہلا کے رکھ دینے والا تھا۔ ایون کہ اسرائیل جو کہ ساتھ میں ہمسایہ ان کا، اسرائیل کے دارالحکومت تک اس کی دھمک جو ہے، اس کے جو ہے شاک ویوز جو ہیں وہ وہاں تک پہنچی، اور اس میں 200 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں، تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب لوگ بے گھر ہوئے، اور بہت زیادہ انفراسٹرکچر جو ہے اس کو بھی نقصان پہنچا۔ اور سب سے جو گیم چینجر تھا، یا ایسے کہہ لیں کہ جس نے اس تمام تر خطے کو ایک ٹینشن میں لا کر کھڑا کر دیا، وہ یہ تھا جب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے نتن یاہو کے ساتھ مل کر سو کالڈ ڈیل آف دی سینچری جو ہے وہ پیش کی گئی، جس میں ہونا تو یہ چاہیے تھا، یا جس طرح کا بیانیہ بنایا گیا وہ یہ تھا کہ فلسطینیوں کے حقوق کی بات کی جائے گی، فلسطینیوں کا جو 2 اسٹیٹ ایجنڈا ہے اس کے اوپر بات کی جائے گی، لیکن ہوا یہ کہ ویسٹ بینک کا علاقہ جو تھا وہ سارا اسرائیل کے حوالے کر دیا گیا، اور ساتھ میں جو غزہ پٹی تھی، اس کے علاوہ ایجپٹ کے ساتھ جو بارڈر لگتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جتنا بھی زرخیز علاقہ تھا وہ سارا جو ہے اسرائیل کے حوالے کر دیا۔ دوسرے لفظوں میں آپ کہہ لیں کہ اس کے بعد تمام تر وہ فلسطینی جو کہ مائیگریٹ کر چکے تھے ایجپٹ والی سائڈ پر، وہ وہاں پر اب دوبارہ جو ہے ان کے لیے آنا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ گولڈن ہائٹس کا تمام تر علاقہ جو ہے وہ بھی ان کے حوالے کر دیا۔ تو اس کے بعد سے یہ ساری ٹینشن کریٹ ہوئی، اور تمام عرب ممالک جن کو اس کے اوپر بات کرنی چاہیے تھی، وہ بات کرنے کی بجائے وہاں پر جا کے فلسطینیوں کو بیک سٹیپ کرتے ہوئے جا کے اسرائیلیوں کے ساتھ مل کر کھڑے ہو گئے۔ تو یہ بڑی ڈیولپمنٹس تھی۔ اس کے علاوہ یمن کی بات کریں تو وہاں پر حالات کافی زیادہ خراب نظر آئے۔ ابھی حال ہی میں ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ جو نئی کولیجن گورنمنٹ بنی تھی یو اے کی بیک کردہ اور ساتھ میں سعودی عرب کی، وہ سعودی عرب کے جا کر وہاں کی جو ایم بی ایس اور شاہ سلیمان سے ملاقات کر کے واپس آ رہے تھے، تو اس وقت جب وہ ایئرپورٹ پر لینڈ کیا انہوں نے، تو اس وقت ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا جس میں درجنوں کے حساب سے ہلاکتیں بھی ہوئیں اور زخمی بھی ہوئے، اور ایون کہ ڈیمیج بھی کافی زیادہ ایئرپورٹ ہوا۔ تو یہ اس طرح سے یمن کے حالات مزید خراب ہونے کا کہا جا رہا ہے، کیونکہ ایران کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہاں پر آپریشنز کیے جائیں گے، وہاں پر زیادہ بڑی فورس کا استعمال کیا جائے گا، جس سے کافی زیادہ نقصان ہوگا۔ اور ساتھ میں ابھی جب 2020 کا اختتام ہوا تو تمام تر فوکس اس وقت جو ہے وہ تہران پہ ہے، ایران پہ ہے، اور ایران کو کاؤنٹر کرنے کے لیے گلف کنٹریز اسرائیل اور امریکہ ایک پیج پر نظر آتے ہیں۔ جن ممالک کے ساتھ مسئلے مسائل تھے ان کو بھی حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ جب ایک فل فلیج قسم کا ایک اٹیک کیا جائے یا ایک کیمپین لانچ کی جائے اگینسٹ ایران تہران، تو اس وقت تمام عرب ممالک جو ہیں وہ ایک پیج پر ہوں۔ تو یہ تھی 2020 کے اندر جو بڑی ڈیولپمنٹس تھی۔ 2021 کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن ایران کے لیے اتنا اچھا یہ 2020 کا سال بھی نہیں تھا، اور اس آنے والے سال میں ان کے لیے مزید پریشانیاں ہو سکتی ہیں اگر جو بائیڈن کی جانب سے کچھ اچھے جیسچر سامنے نہ آئے۔ 20 دن اہم ہیں، اس کے دوران ہی بڑی ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں، کوئی مسئلہ مسائل، اور ایون کہ بیچ
جو بڑے بمبار طیارے ہیں امریکہ کے وہ بھی پہنچا دیے گئے ہیں خطے میں، تاکہ جیسے ہی صورتحال اگر بگڑتی ہے تو تمام تر جو یہاں کے ان کے الائز ہیں ان کو سپورٹ کیا جا سکے۔ تو 2021 شروع ہو چکا ہے، اس میں اب دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی ڈیولپمنٹس آتی ہیں، کیا یہ خطہ پوری جنگ میں جھونک دیا جائے گا یا پھر اسی طرح پاسٹ کی طرح اس طرح کے حالات جو ہیں ٹینشن والے وہی چلتے رہیں گے۔ تو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔